فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسين مني وأنا من حسين. إسلامي كالندر کا یہ پہلا مہینہ ہے. اس میں ہمیشہ مسلمان دو گروہوں میں بٹ جاتے ہیں. ایک گروہ بظاہر سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت کو ظاہر کرتا ہے اور ایک گروہ اہل بیت کی آڑ میں صحابہ کرام پر بالخصوص سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پر تبرے کرتا ہے. اہل سنت کا جو نقطہ نظر ہے وہ بالکل واضح. ہم نہ اہل بیت سے بغض رکھتے ہیں اور نہ کسی صحابی سے بغض رکھتے ہیں. اہل سنت کے نزدیک دونوں شخصیات پر، دونوں طبقات پر ایمان رکھنا، ان کی عدالت، ان کی صداقت، ان کی دیانت، ان کا اخلاص، یہ سب تسلیم کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہما کی بڑی فضیلت بھی بیان فرمائی اور اپنی حیات مبارکہ میں ان سے اظہار محبت بھی فرمایا. آپ حضرت حسن کو ایک ران پر، حضرت حسین کو دوسری ران پر یعنی گود میں بٹھا لیتے، دونوں کے بوسے لیتے. ایک شخص نے پوچھا، آپ نواسوں کو چومتے ہیں، بوسہ لیتے ہیں؟ مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنے سارے بچے دیے ہیں، میں نے نہ کبھی گود میں بٹھایا نہ کبھی میں نے بوسہ دیا. آپ نے فرمایا، اگر اللہ نے تیرے دل سے اس رحم کو، محبت کو، پیار کو، شفقت کو نکال دیا ہے
तो इसमें मेरा क्या कसूर है? यह भी बच्चों का हक होता है कि मां बाप उनके बचपन में उन्हें गोद में बिठाएं, उन्हें खिलाएं, उन्हें पिलाएं, उनसे प्यार करें, उनकी अच्छी बातों पर उनकी तारीफ करें। कोई बच्चों से सरसद कोई गलती सरसद हो जाए तो उस पर उनकी उम्र के मुताबिक तंबीह भी करें, ये बच्चों का हक होता है। और ऐसे माँ बाप जो बचपन में बच्चों को प्यार नहीं देते, वो जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो फिर वो माँ बाप उन बच्चों से अपनी इज्जत भी नहीं करा पाते, क्योंकि वो बचपन से मोहब्बत पैदा ही नहीं होती। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कंधे पर हजरत हसन को, दूसरे कंधे पर हजरत हुसैन को सवार करके जा रहे हैं मदीने की गली में। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु की नजर पड़ी तो आपने फरमाया, सुभान अल्लाह, कितनी अच्छी सवारी मिली है इन बच्चों को। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आए अबू बकर, सिर्फ सवारी ही अच्छी नहीं है, सवार भी बहुत अच्छी। ये प्यार का इजहार है, ये मोहब्बत का इजहार। इसी जज्बात की रोशनी में आपने फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से, यानी हम यक जान दो कालिम। हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। फिर आपने इनको गोद में बिठाकर फरमाया, अल्लाह मैं इनसे बहुत मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत कर, और जो इनसे मोहब्बत करे तू उससे भी मोहब्बत कर। गोया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की कि हसन और हुसैन से मोहब्बत करने वालों से तू भी मोहब्बत कर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी में खुतबा दिया, आप मिंबर पर खड़े थे, हजरत हसन अभी छोटे थे, घर में से निकले और सफों को में से गुजरते हुए अल्लाह के रसूल की तरफ यानी अपने नाना की तरफ बढ़ने लगे। अब वो बच्चा है, लोग बैठे हुए, किसी का घुटना सामने आ जाता है, किसी का कंधा, तो वो गिर जाते हैं, यानी बार बार लुढ़क रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा रोक दिया, मिंबर से नीचे उतरे और आगे बढ़े, हजरत हसन को उठाया, गोद में लिया, आकर के मिंबर पे अपने साथ सीढ़ी पर बिठा दिया। सहाबा कहते हैं, दौरान खुतबा कभी आप हमारी तरफ देखते और कभी आप नीचे हसन की तरफ देखते। और फिर सहाबा किराम से कहा, इन नबनी हाजा सैयद, मेरा ये बेटा सरदार है, मेरा ये बेटा सरदार है, लअल्लाह अन युसलिहा बैन फियतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, कि मुझे ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला मेरे इस बेटे के जरिए मुसलमानों के दो अजीम गिरोहों के दरमियान सुलह कराए, मुसलमानों के दो
عظیم گروہ کے ذریعے. اور فیتین عظیمتین یعنی تثنیہ کے ایک ہی سیگے میں دونوں گروہوں کا ذکر کیا. اور دنیا نے دیکھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں, جب اس سے پہلے سیدنا علی المرتضیٰ سے قصاص عثمان پر دو دفعہ آپس میں لڑائیاں ہو چکی تھیں جنگ صفین اور جنگ جمل کے نام سے. اس کے بعد سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ جب اس دار فانی سے رخصت ہوئے تو لوگوں نے حضرت حسن کو خلیفہ بنایا. کچھ علاقے کے جس میں مدینہ بھی شامل تھا, کوفہ بھی شامل تھا, حجاز کا بھی کچھ علاقہ شامل تھا, اور تقریباً 6 سے 7 مہینے آپ کی خلافت رہی. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے سے چلی آئی جنگ کو ختم کرنا چاہا, اس رنجش کو دوستی میں بدلنا چاہا, نفرت کو محبت میں بدلنا چاہا, سیدنا حسین کی طرف, سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف ایک وفد بھیجا, ان کو ایک خط دیا, ایک بلینک چیک دیا. آپ تقریباً سارے جانتے ہیں بلینک چیک کیا ہوتا ہے. ایسا چیک جس پر جس کا اکاؤنٹ ہے وہ اپنے سگنیچر تو کر دے لیکن اماؤنٹ کچھ نہ لکھے, رقم کچھ نہ لکھے, بس اپنے سائن کر دے کہ یہ میں نے سائن کر دیا ہے, یہ میرا چیک ہے, اب جتنا دل چاہے اس کے اوپر رقم لکھے, میرے سائن ہو چکے. دنیا میں سب سے پہلا بلینک چیک حضرت معاویہ نے سادات کی خدمت میں پیش کیا, جس کو آج لوگ گالیاں دیتے ہیں. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں سے مشورہ کیا, لوگوں نے بھی صلح کی طرف آمادگی ظاہر کی سوائے کوفہ کے کچھ لوگوں کی. در حقیقت کوفی سیدنا علی المرتضیٰ کے بھی قاتل تھے اور یہ کسی طرح امن نہیں چاہتے, یہ مسلمانوں کو باہم لڑانا ہی چاہتے تاکہ ان کی قوت اجتماعیت کمزور. چار بڑے جلیل القدر صحابہ اس وقت مدینے میں موجود تھے, عبداللہ بن عمر حضرت عمر کے بیٹے, حضرت عباس کے بیٹے عبداللہ بن عباس, حضرت زبیر کے بیٹے عبداللہ بن زبیر, اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی. ان چاروں نے بھی حضرت حسن کی حمایت کی. سنو پرا ماتا, جو بھی طے ہوا آپس میں, ہر جانا کہہ لو کہ اب تک جنگیں ہوئی ہیں, مسلمانوں کا اتنا نقصان ہوا ہے, جو اماؤنٹ لکھا حضرت معاویہ نے قبول کر, اور وہ سالانہ دیتے بھی رہے. حضرت معاویہ تک یہ معاملہ برقرار تھا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد جب ان کے بیٹے یزید خلیفہ بنے, جو اپنی زندگی میں انہوں نے نامزد کر دی, اور بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ نے ان کی بیعت کر لی تھی,
یہ بھی الزام لگایا جاتا ہے کہ جی وہ ڈر کے مارے انہوں نے بیعت کی. صحابہ ڈرنے والی قوم نہیں تھی, خاص کر دین کے مقابلے. دین کے آگے ان کی جان کی کوئی حیثیت ہی نہیں, انہوں نے بیعت کی. البتہ ان کی بیعت عبداللہ بن عمر نے کی, عبداللہ بن عباس نے بھی کی, دو نے نہیں کی. حضرت زبیر نے, یعنی عبداللہ بن زبیر نے, اور حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ. لیکن یہ یاد رکھیں کہ بیعت نہ کرنا اور حکومت کو نہ ماننا یہ دو الگ الگ باتیں. بیعت ہر بندہ نہیں کرتا تھا, سیدھا سیدھا جو مشہور مشہور لوگ ہوتے تھے وہ بیعت کرتے تھے, اور اگر بیعت نہیں بھی کرتے تھے تو چپ رہتے. چپ رہنا بھی حکومت کو تسلیم کرنا ہوتا تھا. جیسے مثال کے طور پر جن لوگوں نے نواز شریف کو ووٹ نہیں دیا, مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دیا, بالکل ووٹ نہیں دیا, آج ہم ان کی حکومت کو مان رہے ہیں کہ نہیں مان رہے؟ اور سندھ میں جن لوگوں نے پی پی کو ووٹ نہیں دیا, وہ پی پی کی حکومت کو سندھ میں مان رہے ہیں کہ نہیں مان رہے؟ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں مولویوں میں سے بھی جو کہتے ہیں ووٹ دینا ہی حرام ہے, وہ نہیں دیتے. کہ ووٹ دینا ہی حرام ہے, کفر ہے, وہ نہیں دیتے. ووٹ نہیں دیتے لیکن حکومت کو تو مان رہے ہوتے ہیں. کوئی کیس ہو جائے, کوئی معاملہ ہو جائے, اسی حکومت کی عدالت کو تو تسلیم کرتے ہیں. کیسز سارے وہیں جاتے ہیں. یعنی اگر ووٹ نہ بھی دے تو بندہ حکومت کو تسلیم کر رہا ہوتا ہے. یہی معاملہ اس وقت بھی تھا کہ اگر کوئی بیعت نہ بھی کرتا تو بھی وہ حکومت کو تسلیم کر رہا ہوتا. اب جب تک حضرت معاویہ رہے, حضرت حسن نے بیعت کی. حضرت حسن بڑے بھائی تھے, حسین چھوٹے تھے. حضرت حسن نے بیعت کرنے کے بعد چھوٹے بھائی سے کہا اٹھو اور بیعت کر. حضرت حسین نے بیعت کی, حضرت معاویہ کی, ایک جملہ بھی نہیں بولا. اب دنیا کو یہ بات تو بتاؤ نا, حضرت معاویہ حضرت حسین کا بھی امیر تھا, حضرت حسن کا بھی امیر تھا, یہ بات تو بتاؤ. پھر جتنا عرصہ وہ خلیفہ رہے یہ نمازیں ان کے پیچھے پڑھتے رہے. گویا جب ایک بندہ نعوذ باللہ مسلمان ہی نہیں تھا, یہ اپنی نمازیں برباد کرتے رہے. پھر ایک طرف یہ دعویٰ کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد, اور دوسری طرف یہ کہ وہ ڈر کر بیعت بھی کیے ہوئے ہیں. کس قدر تضاد ہے. ہمارا یہ نظریہ, سیدنا حسن ہوں یا سیدنا حسین ہوں یا علی المرتضیٰ ہوں, ان کی رگوں میں شجاعت اور بہادری کا ایک خون دوڑتا تھا جو نبی کریم سے ورثے میں ملا تھا. ان ہستیوں میں بزدلی نام کی کوئی چیز نہیں تھی. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں یہ بھی فرمایا, آپ نے فرمایا حضرت حسن اور حضرت حسین دونوں جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. جنت کے اندر جو نوجوان ہیں ان کے یہ سردار, اور حضرت عمر حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں کہا یہ جنت کے جو کہول یعنی بوڑھے شخص ہیں ان کے سردار. اس پر بھی مذاق اڑاتے ہیں کہ دیکھو کیسا چونا لگایا نعوذ باللہ من ذالک, بوڑھا تو کوئی جنت میں جائے گا نہیں تو سردار کس کے بنیں گے؟ جنت میں تو سارے جوان ہوں گے. حضرت حسن حسین کے بارے میں تو کہا وہ جن کی نوجوانوں کے سردار ہوں گے, تو یہ جن کو کہا کہ یہ بوڑھوں کے سردار ہوں گے تو کون سا بوڑھا جنت میں جائے گا؟ بوڑھے تو کوئی بھی جنت میں نہیں ہوں گے.
گویا یہ بات کہہ کر نبی کریم کی بات کا مذاق اڑایا گیا کہ نعوذ باللہ جس طرح ہم دنیا بے ایمانیاں کرتے ہیں، ایک دوسرے کو چونا لگاتے ہیں، دھوکے دیتے ہیں، نبی کریم نے بھی بظاہر انہیں خوش کرنے کے لیے نعوذ باللہ من ذالک چونا لگا دیا کہ بوڑھا تو کوئی جنت میں جائے گا ہی نہیں. حالانکہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جو بوڑھے ہیں جنت میں تو سارے جوان ہو کے جائیں گے، دنیا میں جو بوڑھے ہیں ابو بکر عمر ان کے سردار ہوں گے، اور دنیا میں جو جوانی میں فوت ہو گئے حسن حسین ان کے سردار ہوں گے. لہذا ان دونوں ہستیوں کی محبت بندہ دل میں رکھے. جب یزید کی بیعت کی بات آئی حضرت حسین نے یہ نہیں کہ بیعت نہیں کی لیکن یہ بھی نہیں کہا کہ میں اس کی حکومت کو نہیں مانتا، خاموش رہے. یہ بالکل ایسی خاموشی ہے جیسی خاموشی سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے صدیق اکبر کے خلیفہ بننے کے بعد اختیار کی. ابو بکر صدیق جب خلیفہ بنے نا، 6 مہینے تک سیدنا علی المرتضیٰ نے بیعت نہیں کی، یہ بھی نہیں کہا کہ میں بیعت نہیں کرتا. اٹھاؤ بخاری شریف، یہ نہیں کہا کہ میں بیعت نہیں کرتا، چپ رہے. 6 مہینے تھے، حضرت فاطمہ بھی بیمار تھی، صحابہ بھی کہتے تھے کہ بیماری کی وجہ سے تیمارداری میں مصروف ہیں، اس لیے اس تیمارداری کی وجہ سے آپ بیعت نہیں کر پا رہے. جب وہاں سے فارغ ہو گئے تو مدینے میں آ کر ظہر کی نماز کا وقت تھا، مسجد نبوی میں منبر پر تقریر بھی کی، حضرت علی کی حضرت ابوبکر کی فضیلت بھی بیان کی اور بیعت بھی کی، علل اعلان بیعت کی. تو یہ بدگمانیاں کیوں رکھی جاتی ہیں؟ بدگمانیاں کیوں رکھی جاتی ہیں؟ جب حضرت معاویہ کے بیٹے یزید بن معاویہ امیر مقرر ہو گئے، اس کے کچھ عرصے بعد مدینہ میں تھوڑی بغاوت اٹھی کہ جی ہم یزید کے خلاف علم جہاد بلند کرتے ہیں، ہم اس کی حکومت کو نہیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر والوں کو سمجھایا، صحابہ کو سمجھایا جو اس وقت موجود کہ تم ایسا نہیں کرو، ہم نے اللہ اور اس کے رسول کے نام پر بیعت کی ہے اور وہ اس کا کوئی خلاف بھی نہیں کر رہا، بیعت توڑنے کا کوئی جواز اور کوئی تک بھی نہیں بن رہی. چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنے خاندان کو سمجھا بجھا کے چپ کر دی. اس میں حضرت عبداللہ بن عباس بھی شامل تھے، حضرت عبداللہ بن عمر کے ساتھ، حالانکہ یہ بھی اہل بیت کے فرد. جب یہ معاملہ کچھ ٹھنڈا ہونے لگا، کوفیوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطوط لکھے کہ آپ آئیے اور ہمارے پاس آئیے، ہمارے پاس آئیے، ہم آپ کو یہاں بڑی او بھگت بھی آپ کی کریں گے اور بڑا رتبہ بڑا منصب ہم دیں گے، یزید سے تو ہم بڑے تنگ ہیں، ادھر حقیقت دھوکے سے بلانا چاہتے تھے. حضرت حسین نے بھروسہ کیا، عبداللہ بن عمر نے، عبداللہ بن عباس نے انہیں بھی سمجھایا کہ یہ وہی کوفی ہیں جنہوں نے آپ کے باپ کو مدینے سے بلا کر کوفے میں قتل کیا تھا، آپ وہاں نہ جائیں. انہوں نے کہا چلو ایک دھوکے بعد ہوگا، 2 دھوکے بعد ہوں گے، 10-12 دھوکے بعد ہوں گے، میرے پاس 13,000 بندوں کے خط آئے، سارے تو سارے بے ایمان نہیں ہوں گے نا، ان خط پر اعتماد کرتے ہوئے حضرت حسین نے مدینہ سے مکہ کی طرف ہجرت کی. یہ تقریباً کوئی 60 ہجری کی بات ہے اور ذی‌الحج کا مہینہ تھا، آپ نے وہاں سے مکے کی طرف ہجرت کی.
مکے میں بھی بہت سارے لوگ آپ کو سمجھاتے رہے، لیکن جب آپ نہیں رکے، آپ نے خطوط پہ بھروسہ کر کے آپ نے کوفے کی طرف ہجرت کی۔ اب ایک بات میں سمجھا دوں، یہ فرض کر لیجیے جو مسجد کا ہمارا یہ درمیان والا ہال کا جو گیٹ ہے یہ مدینہ ہے، اور یہ جو ممبر کی جگہ جہاں میں کھڑا ہوں یہ فرض کر لیجیے یہ مکہ ہے، اور میرے دائیں طرف جو یہ کونا ہے یہ کوفہ ہے، یہ کوفہ ہے، اور اس کونے کے بیچ میں جو درمیان والا دروازہ ہے جہاں سے آپ لوگ کبھی کبھی یہاں سے بھی انٹر ہوتے ہیں، جہاں ابھی سلفی صاحب بیٹھے ہیں کرسی لگا کے، یہ کربلا ہے، اور وہ جو کونا ہے دائیں طرف آخری کونا ہال کا وہ سمجھ لو دمشق ہے جہاں یزید موجود ہے۔ آپ جا رہے ہیں کوفہ، مدینہ سے آئے مکہ، مکے سے آپ جا رہے ہیں کوفہ، کوفے سے تھوڑا سا پہلے ایک جگہ آتی ہے، اس جگہ کا نام ہے قادسیہ، قادسیہ اس جگہ کا نام، جو کوفہ اور مکے کے راستے تھے۔ آپ نے پہلے اپنے بھائی مسلم بن عقیل کو، جو چچیرے بھائی تھے، ان کو بھیجا، جاؤ وہاں جا کر کے میری بیعت لو، اپنے ہاتھ پہ بیعت لو لیکن میری بیعت۔ انہوں نے کیا، لوگوں نے دھڑا دھڑ بیعت کی، ان سے پھر خط لکھوائے کہ حضرت حسین کو خط لکھو کہ معاملہ حالات بڑے سازگار ہیں، آپ جلدی سے آ جاؤ۔ یہ جلدی سے چلے گئے، جب وہاں گئے سب قافلہ روانہ ہو رہا تھا، ظاہر بات ہے خبر رسانی کے ذرائع بڑے سست تھے، ہمارے والی سہولت نہیں تھی۔ قادسیہ تک جب پہنچے تو حضرت حسین کو اطلاع ملی کہ مسلم بن عقیل کو قتل کر دیا۔ اب حضرت حسین کے ارادے بالکل بدل گئے، کہ جو ہمیں روکتے تھے وہ سچ روکتے تھے، وہ سچ روکتے تھے، ہمیں نہیں آنا چاہیے، صحابہ کی بات مان لینی چاہیے، باقی یہ لوگ دھوکے باز۔ لیکن مسلم بن عقیل کے بھائیوں نے کہا اب تو ہم قصاص لے لیں، ہم ضرور لڑیں گے۔ عمر بن سعد جو عبید اللہ بن زیاد گورنر تھا وہاں کا، اس سے پہلے یہ وہاں کے بڑے سمجھ لیجئے یا ان کی فوج کے سپہ سالار سمجھ لیجئے، لیکن یہ بڑا نرم دل تھا، اہل بیت کی بڑی عزت کرتا تھا۔ عبید اللہ بن زیاد بڑا سخت تھا، جنگجو تھا، لڑاکو تھا، اور اس کے دل میں غالباً اہل بیت کی کوئی عزت منزلت نہیں تھی۔ عمر بن سعد قادسیہ کے مقام پر آئے، انہوں نے حضرت حسین کو سمجھایا کہ لڑائی آپ نہ کرو، اور باقی سچی بات ہے حضرت حسین بھی لڑنے کے ارادے سے نہیں گئے، لڑنے کے لیے کوئی لوگ چھوٹے چھوٹے دودھ پیتے شیر خار بچوں کو لے کر نہیں جاتا جنگ کے لیے، کوئی بھی ایسا نہیں کرتا، عورتوں کو بھی، ماؤں کو بھی، بیٹیوں کو بھی، بہنوں کو بھی، چھوٹے چھوٹے شیر خار بچوں کو بھی، یہ وہ لوگ کرتے ہیں جن کو ہجرت کرنی کہ ہم نے رہنا ہی بھائی۔ حضرت عمر بن سعد نے انہوں کو سمجھایا، انہوں نے، اور یہ تقریباً اہل سنت کی بڑی بڑی مستند کتب میں اور شیعہ کی بڑی بڑی مستند کتب میں یہ حضرت حسین کی تینوں شرطیں جو انہوں نے حضرت عمر بن سعد کے آگے رکھی، مجھے واپس مدینے جانے دو، اگر مدینے نہیں جانے دیتے تو مجھے خود سے نہیں لڑاؤ، میں مسلمانوں سے نہیں لڑنا چاہتا، ایسی سرحد پر لے جاؤ جہاں کفر الاسلام کی جان، گویا آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مسلمان ہیں جن کو آج دنیا لعنت دیتے نہیں تھکتی، حضرت حسین بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ مسلمان ہیں۔ تیسری اور آخری شرط کہ اگر وہاں بھی نہیں لے جانا چاہتے اور مجھے واپس مدینہ بھی نہیں جانے دیتے تو پھر مجھے یزید کے پاس لے چلو، میں اپنا مقدمہ خود ہی ان کے سامنے رکھوں گا
کہ میں یہاں کیوں آیا، کیوں آیا، کیوں لایا گیا، کیا مجبوری تھی میری. اور عمر بن سعد اس بات پر راضی ہوا اور قادسیہ سے ایک بیچ کا راستہ نکلتا تھا کربلا کی طرف. میں نے کہا نا کربلا جیسے یہ بیچ والا گیٹ ہے، کوفہ یہ ہے. پہلے قافلہ کوفے جا رہا، اب حضرت حسین کی شرط کے پیش نظر قافلے کرو کربلا کی طرف جا رہا ہے، اور کربلا دمشق کے راستے میں. آج تک کوئی ذاکر کوئی مولوی اس بات کو اٹھاتا ہی نہیں کہ حضرت حسین تو جا رہے ہیں کوفے، آپ کی لاش مل رہی ہے کربلا سے، یہ مسئلہ بھی تو حل کرو نا، اس کی کیا وجہ. ایک بندہ آپ بٹھا کے ہیں ٹرین پہ ملتان والی گاڑی پہ، صبح خبر آئے کہ جی وہ کوئٹہ سے اترا ہے، تو آپ پریشان تو ہوں گے نا کہ کیا معاملہ ہے، میں ملتان والی ٹرین پہ بٹھا کے آیا ہوں، وہ کوئٹہ جا پہنچا ہے، بالکل ایک سائڈ پر دمشق والے راستے پر. تو جب دمشق والے راستے پر جاتے جاتے کربلا پہنچے، ادھر عمر بن سعد نے عبیداللہ بن زیاد کو خبر دی، مسئلہ حل ہو گیا ہے. حضرت حسین نے تین شرطیں رکھی تھی، میں نے ایک شرط مان لی کہ یزید کی بیعت کرو. اس نے کہا نہیں، اگر یزید سے بیعت کرنی ہے نا جا کے پہلے میرے ہاتھ پر یزید کی بیعت. حضرت حسین نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. اور ان لوگوں کو یہ بھی ڈر تھا کہ کوفے والوں نے آپ کو بلایا ہے اور ان کے خط ہیں حضرت، میں تھوڑا سا بیٹھوں گا، ان کے خط ہیں حضرت حسین کے پاس، اور یہ خط جا کر اگر حضرت یزید کو جا کر کے دیتے ہیں ہم تو سارے مارے جائیں گے. یزید تو یہ سمجھے گا کہ اصل باغی تو میرے کوفی ہیں، حضرت حسین کو تو بغاوت پر اکسایا گیا ہے، وہ تو ہمیں پھانسی پہ چڑھا دے. اب جو حضرت حسین کے پاس ان کے خلاف جو خطوط تھے نا، اب یہ کسی طرح بھی حضرت حسین کو حضرت یزید تک پہنچنے میں مانے تھے، رکاوٹ تھی. اور وہیں پھر عبیداللہ بن زیاد بھی آیا، شمر بھی آیا، اور پھر کربلا سے آگے نہ بڑھنے دیا گیا، کوفے سے لنک ہی کٹ گئے، کوفے کے لوگ ہی کربلا آ گئے. اور کربلا کوفے کے راستے میں ہی نہیں، کربلا دمشق کے راستے میں ہے جہاں یزید بیٹھا ہے، اس راستے میں. کبھی آپ ان سے پوچھو تو صحیح، ہمیشہ برستے ہو، کبھی ان پر بھی برسو کہ یہ معاملہ کیا ہے. اور یہ اس طرح دھوکے کر کے، قرآن مجید نے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کا واقعہ بیان کیا نا، سیم اسی طرح کا واقعہ. بھائیوں نے آپس میں مشورہ کیا، یہ ہم کماؤ بچے ہیں، یوسف کا ماتا بھی نہیں ہے، چھوٹا ہے، ابا کی توجہ بھی ساری اسی پر ہے، اس کو راستے سے ہٹا. کسی نے کہا اقتلوا یوسف، یوسف کو قتل کر دو. کسی نے کہا اطرحوا ارضا یخل لکم وجہ ابیکم وتکونوا من بعدہ قوما صالحین. اس نے کہا کہ نہیں قتل نہیں کرو، اندھے کنویں میں ڈال دو، ایسے کنویں میں ڈال دو بعد میں آ کر کے توبہ کر لینا، ابا کے سامنے کوئی بہانہ بنا دینا، بعد میں نیک بن جانا. ایسا کیا، یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا، ان کا کرتا اتارا، اس پہ کسی جانور کا خون ڈالا، اپنے باپ کے پاس شام کے وقت روتے ہوئے آئے، بالکل شامی غریباں کا منظر، گیارہ کے گیارہ بھائی روتے ہوئے اپنے ابا کے پاس آئے، خون آلود کرتا بھی لے کر کے آئے، آ کر کہنے لگے یا ابانا،
انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب وما انت بمؤمن لنا فلو كنا صادقين. ہم کھیل کود میں لگ گئے, یوسف کو اپنے سامان کے ساتھ بٹھا دیا, بھیڑا بھیڑیا کے یوسف کو کھا گیا. یہ خون آلود کرتا بھی ہم لے کر آئے ہیں, مگر مچھ کے آنسو بہاتے ہوئے دھاڑے مار مار کر روتے ہوئے بالکل شام غریباں والا منظر پیش کیا. آج وہ سب کچھ لے کر آتے ہیں, حضرت عباس کے پنجے بھی ان کے پاس ہیں, وہ تلواریں بھی ان کے پاس, حضرت حسین کی دستار بھی ان کے پاس, گھوڑے بھی ان کے پاس, سارے کا سارا سامان ان کے پاس برآمد ہوتا ہے, لیکن قاتل یہ یزید کو قرار دیتے ہیں. منبر رسول پہ بیٹھا ہوں, دنیا کی کوئی مستند کتاب آج تک یہ ثابت نہیں کر سکی تینوں باتیں کہ حضرت حسین کا قاتل یزید تھا, دنیا کی کسی مستند کتاب میں موجود نہیں, نہ شیعہ کی نہ ہی سنی کی. حضرت یزید نے قتل کا حکم دیا تھا, یہ بھی دنیا کی کسی مستند کتاب میں موجود نہیں, اور یزید حضرت حسین کی شہادت کی خبر سن کر خوش ہوا, یہ بھی دنیا کی کسی کتاب میں موجود نہیں. بس ایک بات ہے جو قابل اعتراض بھی ہے قابل غور بھی ہے, وہ بات یہ ہے کہ اچھا جی, اگر اس نے قتل بھی نہیں کیا, قتل کا حکم بھی نہیں دیا, قتل پہ خوش بھی نہیں ہوا, تو قاتلوں کو سزا کیوں نہیں دی؟ یہ ایک اعتراض ہے بس. جب بندہ حکومت میں ہوتا ہے بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں, جس طرح سیدنا علی المرتضیٰ کو مجبوری تھی, حضرت معاویہ سے اختلاف یہی ہوا تھا نا کہ عثمان کا قصاص لو, جن لوگوں نے حضرت عثمان کے گھر کا محاصرہ کیا, مسجد نبوی پہ قبضہ کیا, مسجد نبوی میں امامت کراتے رہے محاصرے کے دوران, اور حضرت عثمان کو شہید کرنے کے بعد کئی دن تک لاش بھی نہیں اٹھانے دیتے تھے, ان لوگوں نے حضرت علی کے ہاتھ پر آ کے بیعت کی, انہی لوگوں نے. اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے, میں آپ کی حکومت کا انکار نہیں کرتا, میں پہلے بیعت کرنے کو تیار ہوں, لیکن آپ پہلے عثمان کا قصاص لیں, عثمان کا بدلہ لیں. اب وہ کیا رکاوٹ تھی, کیا حکمت تھی, یہ تو حضرت علی جان سکتے ہیں نا کہ ان کو کیا مجبوری. ہم جو یہاں سے قیاس رائیاں کرتے رہیں گے اس کا کوئی فائدہ نہیں, حضرت علی کو پتا ہے کہ میری کیا مجبوری. زرداری صدر ہے, بے نظیر قتل ہوئی, آج تک کوئی قاتل پکڑا گیا ملا, بے نظیر وزیر اعظم تھی, اس کا بھائی مرتضی کلفٹن پہ قتل ہوا, اس کی وزارت عظمیٰ میں کوئی قاتل کا پتہ چلا, کسی قاتل کو سزا ملی. بھٹو پھانسی پہ چڑھا, اس کے بعد بھٹو والوں کی حکومت آئی اور آج تک بھٹو زندہ ہے. بھٹو نے خود آ کر کبھی بتایا کہ میرا قاتل فلاں ہے, فلاں میرا قاتل ہے, اس سے بدلہ لو. کیا مجبوری ہے؟ یہ مجبوریاں حکومت میں آنے کے بعد پتا چلتی, پہلے یہ پتا نہیں چلتی. لہذا جتنی بات قرآن و سنت میں یا مستند باتوں میں لعنت ملامت کر کے خود کو لعنت کا مستحق نہ بنا, اللہ کے حضرت حسین سے بغاوت نہ کرو, ان سے عداوت نہ رکھو, ان سے محبت رکھو, لیکن جن کے پیچھے حضرت حسین نے نمازیں پڑھی ہیں لعنتیں ان کو بھی نہ کرو, ان کو بھی نہ کرو. یا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملعونین کے پیچھے نمازیں پڑھتے رہے, ہمارا ایمان یہ گوارا کرتا ہے, کبھی ایسا نہیں, کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا. میرے بھائی اصل بات کو سمجھو, کس میں تو حیران ہوتا ہوں, بہت ساری جگہوں کے میں نے کلپ دیکھے ہیں, اب اہل حدیث بھی بالکل اسی ڈگر پہ چل پڑے,
اسی طرح وہی انداز وہی سب کچھ. ایک صاحب تو بلکہ ایک جگہ تقریر کر رہے تھے, وہ کہہ رہے ہیں دمادم مست کلندر صدیق کا پہلا نمبر. اب صدیق کا پہلا نمبر اگر ہے تو وہ دمادم مست کلندر سے ثابت ہوگا. اہل حدیثوں کی یہ دلیل ہے, یہ دلیل ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جس دن مصلی خالی ہوا آپ نے فرمایا مرو ابا بکرن فلیصلی بالناس, ابو بکر سے کہو لوگوں کو نماز پڑھا. یہ ہے دلیل کہ اللہ کے رسول نے کہا میرے باپ کہ دمادم مست کلندر علی دا پہلا نام, اور دوسرے کھڑے ہو کہتے ہیں دمادم مست کلندر علی دا پہلا نام. یہ دلائل ہیں, اس سے دین ثابت ہوتا ہے, مسئلہ ثابت ہوتا ہے. خدا کا خوف کیجیے, ایسے لوگوں کے واعظ ہی نہ سنیے, ایسے لوگوں کے واعظوں میں نہ جائیے. آپ ماشاءاللہ سمجھدار ہیں, دیندار ہیں, آپ کیوں ایسے لوگوں کو لعنت کے فتوے دے کر جو اس کے مستحق نہ ہوں وہ فتویٰ اپنے اوپر لگوانا چاہتے ہیں؟ جو اللہ کے رسول نے فرمایا مفتی جب بھی کسی پر فتویٰ لگاتا ہے اگر وہ اس کا مستحق نہ ہو تو واپس اس پر فتویٰ لگاتا ہے. لہذا اس چیز سے بچیں, گریز کریں. ہاں آپ صحیح اگر آپ شوق رکھتے ہیں مستند کتب کا مطالعہ کریں, ان کو دیکھیں, ان کتب کو پڑھیں. مولانا ارشاد القصری حافظہ اللہ نے بہت اچھی کتب لکھی ہیں اس موضوع پر. مولانا حافظ صلاح الدین یوسف جنہوں نے قرآن مجید کی تفسیر بھی لکھی, انہوں نے بھی بہت اچھی اچھی کتابیں اس پر لکھی ہیں. ان دنوں میں ان کتابوں کو آپ لیں, نیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ ہو جاتی ہیں, ان کو آپ پڑھیں, ان کا مطالعہ کریں تاکہ آپ کا ذہن بنے. غلط روایات, غلط باتوں, قصے, کہانیاں, اس میں اپنا ٹائم برباد کرنا, یوٹیوب بھرا پڑا ہے جھوٹ سے, یہ جھوٹ کا پلندہ ہے. آپ ان چیزوں کو دین نہ سمجھیے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے.